एक पीडीएम है और एक पीटीआई है। निशान इनका होना चाहिए चोरी करता हुआ चोर। एक तिजोरी बनाए और एक चोर बनाए जिसका हाथ तिजोरी के अंदर हो, ऐसा निशान इनको मिलना चाहिए। करप्शन में, NRO2 लेने में और उसके बाद पाकिस्तान को इक्तिसादी तौर पे, माशी तौर पे वीक करने में, पाकिस्तान को ग़ुलाम बनाने में, पाकिस्तानियों को आधी रोटी का भूखा करने में, एक कप चाय से जो है वो छीन लेने में, और उसके बाद इनका जो प्राइम मिनिस्टर है वो ये कहता रहा है कि मैम एक आखिरी सवाल, खान साहब या तहरीक इंसाफ को ये क्यों लगता है कि हर मसले का हल सिर्फ हमारे पास है? अच्छा मैम, जिस तरह नेब के कवानीन में तरमीम हुआ है, आप लोग को एक दफ़ा फिर से सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की उम्मीद है। आप लोग को क्या लगता है कि कोई इंसाफ की उम्मीद रखनी चाहिए आप लोग को? अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, गवर्नमेंट ने इतने मुश्किल से पॉलिसी बनाई है कि आप लोग चाय जो है ना वो कम पिया करें, अमल क्यों नहीं कर रहे आप लोग? देखिए, रोटी उन्होंने कहा है कि एक रोटी 4 लोग खाया करें, तो उसके बाद वो चप्पा एक रोटी के बाद सिर्फ चाय का कप ही बच जाता है, और पाकिस्तानी तो जीने मरने पे सबसे ज़्यादा चाय इस्तेमाल करते हैं। तो मेरा उनको मशवरा है एहसन इकबाल साहब को कि आप थोड़ी करप्शन कम करें और अपने जो शरीफ ख़ानदान जिनकी आप ग़ुलामी करते हैं उनका जो पैसा है वो अगर पाकिस्तान में वापस ले आएँ तो चाय के साथ साथ पाकिस्तानी आवाम को रोटी भी आराम से मिल जाएगी और नौकरियां भी मिल जाएंगी और पाकिस्तान का ख़जाना भी फुल हो जाएगा। मैम, एहसन इकबाल साहब फरमा रहे हैं कि करप्शन होती रहती है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हमारे साथ जो मुल्क है, इंडिया है, बांग्लादेश है, उधर भी करप्शन हो रही है और वो तरक्की भी कर रहे हैं। जी, वहाँ पे कुछ अहलियत रखने वाले लोग हैं जो कमिटेड हैं, जो पाकिस्तान की जो शरीफ ख़ानदान और ज़रदारी ख़ानदान की तरह मुल्क छोड़ के भागते नहीं हैं। और मैंने पहली दफ़ा किसी सिटिंग वज़ीर से इसी हुकूमत के, पहले हमज़ा से सुना था, अब इनसे सुना है, जो हलाल करप्शन की बातें कर रहे हैं और इसी तरह की बातें कोई बेनज़ीर शाह और इस तरह के लोग जो पीपल्स पार्टी वाले। तो बेसिकली जिनकी किस्मतें ख़राब हैं कि शरीफ और ज़रदारी ख़ानदान की ग़ुलामी कर रहे हैं, उनको पता है हमारे लीडर हैं ही करप्ट। NRO2 देने ये अपने आप को आए थे, तो अब पूरे पाकिस्तान की आवाम के और यूथ की जो मोरालिटी है, जो उनकी अखलाकियात है, वो तबाह कर रहे हैं ये बता के कि खाता है तो लगाता भी तो है, चोरी हलाल होती है। तो हम तो अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर के साथ खड़े हैं। जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया और जो हमारे कुरान की तालीमात है, हम तो उस पर फोकस करते हैं। वहाँ हमने ऐसा कुछ नहीं पढ़ा कि करप्शन तो होती है और ये हलाल होती है। अच्छा मैम, जिस तरह नेब के कवानीन में तरमीम हुआ है, आप लोग को एक दफ़ा फिर से सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की उम्मीद है। आप लोग को क्या लगता है कि कोई इंसाफ की उम्मीद रखनी चाहिए आप लोग को? देखिए, तमाम हुज्जत तो करना चाहिए। पाकिस्तान की सबसे जो सुपीरियर अदलिया है और वहाँ पर एक उन्हीं के जजमेंट्स आई हुई हैं कि पर्सन स्पेसिफिक लॉज, और नवाज़ शरीफ ने ये अटेम्प्ट की थी 14वीं तरमीम करके, उसको उन्होंने रिजेक्ट किया था और वो बने हुए हैं, लॉज बने हुए हैं। उसकी रोशनी में अगर फ्री एंड फेयर ट्रायल करेंगे तो ये लॉज नल एंड वाइड होने चाहिए कि ये हो ही नहीं सकता। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के रूह के मुखालिफ है कि मुजरिम खुद से मुनसिफ बन जाए, अपने लिए वो लॉ मेकिंग करे। इनका बहरहाल काम ही यही था। और ये जो एक्सपर्ट्स की टीम है, ये माशाल्लाह एक्सपर्ट है ही इसी में, चोरी में, डाके में, करप्शन में, NRO2 लेने में और उसके बाद पाकिस्तान को इक्तिसादी तौर पे, माशी तौर पे वीक करने में, पाकिस्तान को ग़ुलाम बनाने में, पाकिस्तानियों को आधी रोटी का भूखा करने में, एक कप चाय से जो है वो छीन लेने में, और उसके बाद इनका जो प्राइम मिनिस्टर है वो ये कहता रहा है कि बेगर्स कांट बी चूज़र। और वो अब ये आप देख लें, इफेक्टिवली जब से वो आया है वो ये कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो भिखारी बन जाएँ ताकि माशी तरक्की ना हो, ख़ुद मुख्तारी ना हो। तो फिर हम अपनी जो खारजा पॉलिसी है वो अब आप देख लें, पर्ची वाला वज़ीर ख़ारजा क्या कहता फिर है, इसराइल को तस्लीम कर लो। मांडवी वाला उसी का ही बंदा है ना, उधर से हुसैन हक्कानी भी इन्हीं का ही बंदा है जो कह रहा है इसराइल से की तस्लीम कर लो, कश्मीर का सौदा करके तो भारत से अच्छी तरह तिजारत कर लो। नामूस रिसालत पे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी, किसी मर्द मोमिन ने उठ के आवाज़ नहीं उठाई। तो अमेरिका अपना मकसद पूरा कर रहा है। इसराइल और इंडिया का जो उनका नैरेटिव है कि यहाँ रीजन में उन्होंने इंडिया को चौधरी बनाना है, तो ये उसके बदले में इनको NRO2 मिलना था, वो मिल गया। अच्छा मैम, खान साहब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर रहा है, लेकिन उस सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद भी हमजा शहबाज शरीफ जो है ना वो लाहौर में और पंजाब का वज़ीर आला है, तो कैसे आप लोग उम्मीद लगा सकते हैं? देखिए, उम्मीद पे तो दुनिया कायम है। पाकिस्तानी आवाम के लिए ये बहुत बड़ा लर्निंग का फ़ेज़ है और वो तमाम पाकिस्तान के जो इदारे हैं, जो अदालतें हैं, उनकी तरफ देख रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि हमारा जो अदालती निज़ाम है उसके लिए बहुत अच्छा मौका है कि वो 129 130 से अपनी पोजीशन बेहतर करें और नीचे से टॉप करने की बजाय अब ऊपर की तरफ ट्रैवल करें। तो थोड़ा सा जो है वो पाकिस्तान को शरीफिस्तान ना बनाएं, ना ज़रदारिस्तान बनाएं, इसको पाकिस्तान ही रहने दें। ये इदारे पाकिस्तानियों के लिए बने थे, पाकिस्तान की आवाम के टैक्स के पैसों से इन सब की तनख्वाहें पे की जाती हैं। तो अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान की आवाम की जो तवक्कुआत है और जो कानून और आइन कह रहा है
اس کی اسپرٹ کو زندہ رہنے دیں, نہیں تو پھر سبز کتاب کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. یہ اس طرح کا ماحول تو ڈکٹیٹر کے دور میں بھی نہیں ہوتا, وہ آئین شکنی کرتے ہیں. یہاں پہ تو آپ کو ہر دوسرے دن آئین شکنی ہوتی نظر آ رہی ہے, چاہے پنجاب اسمبلی کا بجٹ کا سیشن ہو, چاہے پنجاب اسمبلی میں اس جو ککڑی چیف منسٹر کا اوتھ سیریمنی ہو, یا اس کو اوپر بٹھانا ہو. ان کے پاس عددی جو ایک اکثریت ہے وہ موجود ہی نہیں ہے, لیکن پھر بھی ان کو زبردستی بٹھایا گیا. تو اس طرح سے تو یہ ہائی جیک نظام ہے, اس طرح تو مارشل لاء میں بھی نہیں ہوتا جیسا اس ٹائم میں ہو رہا ہے. اچھا میم, کل جس طرح خان صاحب نے رجیم چینج کے حوالے سے انکشافات کیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون خان صاحب کو گھر بھیج رہا تھا, اور جس نے خان صاحب کو گھر بھیجا تھا کیا وہ اتنے آسانی سے ان کو واپس آنے دیں گے؟ دیکھیے جی, جو بھی تھا, چاہے وہ جتنا مرضی زور لگا لیں, بات ساری یہ کہ سلیکٹڈ ورسز عوام ہے نا, کہ اگر آپ اداروں کو استعمال کر رہے ہیں یا اپوائنٹڈ لوگ جو ہیں وہ اس طرح کا زور لگا رہے ہیں, یا عدلیہ کو استعمال کیا جا رہا ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ جمہوریت کی یہ بہت بڑی توہین ہے. اور اس وقت پاکستان میں انفارچونیٹلی کہنا پڑ رہا ہے کہ جمہوریت ہے نہیں, کہیں بھی نظر نہیں آ رہی. لیکن خان صاحب کیونکہ جمہوری رویہ رکھتے ہیں, وہ ایک ڈیموکریٹک لیڈر ہیں, اس لیے وہ ہر جمہوری راستہ اختیار کریں, آلدو کہ اس وقت جمہوریت پاکستان میں ہے نہیں. اور بہت سارے ہم نے معاملات دیکھے 9 اپریل کی رات کو, 10 اپریل کی مارننگ کو, اور اس کے بعد بھی جس طرح پنجاب کی حکومت بدلی ہے, تو سوالات تو عوام کے ذہنوں میں اٹھ بھی رہے ہیں اور جوابات بھی ان کے پاس موجود ہیں. ہم بھی مجبور ہیں کہ ہم اس طرح سے کھل کے بول نہیں سکتے, لیکن بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. ہو تو گئی ہے, سب کو کھل بھی گئی ہے, سمجھ بھی آ گئی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جمہوری رویوں کو اور جمہوریت کا جو جنازہ نکل رہا ہے اس کو ریورس کیا جا سکتا ہے, اور پاکستان کی عوام کی تذلیل مزید نہ کی جائے, ان کی امنگوں کا مزید قتل نہ کیا جائے. 22 سے 24 کروڑ عوام ہے, اور اس کا بہت بڑا ایک پاور ہوتی ہے. میرے خیال میں جو بھی کیلکولیشنز کرتے رہے 172 کی, انہوں نے 22 کروڑ کو مس کیلکولیٹ کر لیا تھا. اچھا میم, جس طرح مفتاح اسماعیل جب بھی ٹی وی پہ آتا ہے لوگ پیٹرول پمپ کی طرف بھاگنا شروع کر لیتے ہیں, آج بھی ان کا پریس کانفرنس تھا, لوگوں کو توقع تھی کہ ہو سکتا ہے ہمیں بوسٹر ڈوز لگے, لیکن پھر بھی جو ہے نا بچت ہوئی ہے. بوسٹر ڈوز تو وہ لگانے والا ہے, 55 روپے کی سمری گئی ہوئی ہے, 50 روپے انہوں نے لیوی کے ڈالنے ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے 310 سے اوپر پیٹرول لے کر جانا ہی جانا ہے. اور یہ ان کی نااہلی کی وجہ سے ہوا ہے. پہلے یہ ہمارے پہ ڈالتے رہے کہ جی دیکھیں 2019 کے جو ہے معاہدوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, حالانکہ وہ بھی بہت ہی سٹوپڈ بات ہے, عام عوام کو شاید پتہ نہیں ہے کہ 2019 میں اگر عمران خان نے معاہدے کیے تھے تو پھر ان معاہدوں کو نبھانے کے لیے آپ کو عمران خان کو ہٹا کے آ کے پنگا لینے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ تو مہنگائی ختم کرنے آئے تھے, اور آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ IMF کی زبان بولتا ہے, IMF کے بندے لگا رہا ہے, اور حکومت IMF کی ہے, تو پھر اب آپ کو ان معاہدوں کی پاسداری کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو سوال ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ کی تو بڑی ایکسپرٹس کی ٹیم تھی, جب آپ بیٹھ کے کیا کرتے تھے شاہد خاقان عباسی اور یہی مفتاح اپنے فیوریٹ چینل پہ اپنے فیوریٹ اینکر کے ساتھ کہ ہمیں آنے تو دو, ہم تو 75 روپے لیٹر کریں گے, اب تو 80 اور 75 کے درمیان ہونا چاہیے. تو میرے بھائی سے امید ہے کہ اب وہ کینڈی لینڈ کے لالی پاپ لوگوں میں مفت کے بانٹنے بند کریں, وہ بھی ہوائی, اور کچھ کر کے دکھائیں. ویسے بھی اس کی آنیاں جانیاں بہت ہوئیں, سارا گند اس کے سر میں گھٹا ڈالنے کے بعد اب وہ اسحاق ڈالر کو واپس بلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میں یاد کرا دوں اپنی اعلیٰ عدلیہ کو, خاص طور پہ لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کو, جس نے اس کو مفرور ڈکلیئر کیا ہوا, اور وہ مفرور ہوا تھا شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم کے اپنی ہی دور حکومت میں اس کے جہاز میں بیٹھ کے. تو یہ فیکٹس ہیں جو یاد کرانے ہیں, اور وہ اشتہاری بھی ہے اور مفرور بھی ہے, اور اس کی جو جائیدادیں تھیں ان کو کانفسکیٹ کرنے کا آرڈر دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے. تو اب ایز اے وزیر خزانہ اس کی یہاں پر آمد نہیں ہونی چاہیے, اور نہ اس کے ڈھول ڈمکوں سے ان چوروں مجرموں کی یہاں پر خوش آمدید ان کو کرنا چاہیے, بلکہ ان کو اپنے آ کے کیسز بھگتنے چاہیے. یہ ان کی ایکسپرٹیز جس چیز کے لیے یہ آ رہے تھے NRO2 لینے, وہ ان کے خرم دستگیر ایک سٹنگ منسٹر ہے, سینئر منسٹر ہے, اس نے بیان کر دیا کہ ہم تو اصل میں NRO لینے آئے تھے. اور احسن اقبال نے یہ بتا دیا کہ ہم کرپشن جو ہے وہ بہت اچھی چیز ہوتی ہے, کیونکہ ہمارا سارا اوپر کا جتنا ٹولہ ہے وہ سارے ہی کرپٹ ہیں, اس لیے بہت اچھی چیز ہوتی ہے. 36 میں سے 24 جو ان کے وزراء ہیں مختلف پارٹیوں سے, سارے اس وقت مشیر ملا کے بھی 54 ہو گئے, سارے زیادہ تر مجرم ہیں, اور سارے ضمانتوں پہ رہا ہوئے ہیں یا رہا کرائے گئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت بہت اچھا ٹائم ہے اپنے اداروں کے لیے, اعلیٰ عدلیہ کے لیے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے, کہ اگر آپ ذرا سے بھی پاکستان کے ہمدرد ہیں اور پاکستانی عوام کے پروٹیکٹر ہیں اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, آئین پاکستان کی پاسداری کے روادار ہیں, تو اس وقت خدارہ پھر انصاف کریں اور آئین و قانون کے مطابق کریں. اچھا میم, ایک آخری سوال, خان صاحب یا تحریک انصاف کو یہ کیوں لگتا ہے کہ ہر مسئلے کا حل صرف ہمارے پاس ہے؟
کیونکہ ایسا حقیقت ہے نا، ساری جماعتیں تو اس وقت اسمبلی میں بیٹھی ہیں، اگر وہ مسائل حل کرنے کی اہلیت رکھتی تو دو مہینوں میں بیڑا غرق کیوں کرتی پاکستان کا. یہ ہمیں نہیں لگتا، یہ پورے پاکستان کو لگتا ہے، کیونکہ پاکستان میں وفاق کی جماعت صرف پی ٹی آئی ہے، ساری جماعتیں اس کے خلاف اکٹھی ہو کے لڑتی ہیں. اور اب ہماری تو استدعا ہے عدالت سے بھی ہے کہ ان سب کو ایک ہی جو ہے وہ نشان دیا جائے. رپورٹس کے مطابق فواد چودھری نے الیکشن کمیشن کو ہاتھ بھی لکھا ہے اس سلسلے میں. صحیح لکھا ہے، کیونکہ پاکستان میں اب پھر 2 پارٹی سسٹم ہو گیا. ایک نشان کیا ہونا چاہیے؟ ایک پی ڈی ایم ہے اور ایک پی ٹی آئی ہے. نشان ان کا ہونا چاہیے چوری کرتا ہوا چور، ایک تجوری بنائے اور ایک چور بنائے جس کا ہاتھ تجوری کے اندر ہو، ایسا نشان ان کو ملنا چاہیے، اور تجوری کے اوپر لکھ دیں پاکستان. بہت شکریہ میم.